السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجة بإسناد ضعيف، والترمذي عن سعيد بن زيد وأبي سعيد نحوه، وقال أحمد: لا يثبت فيه شيء. بلوغ المرام من أدلة الأحكام كي حديث نمبر 46 ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حدیث کے راوی مشہور صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا وضوء لمن لم يذكر اسم اللہ علیہ. لا معنی نہیں، لا کے معنی ہوتا ہے نہیں. لا وضوء، وضو نہیں ہے یا وضو نہیں ہوگا. لا وضوء، وضو نہیں ہے یا نہیں وضو نہیں ہوگا. لمن لم يذكر اسم اللہ، لم يذكر نہیں پڑھا، نہیں ذکر کیا. لم يذکر اس کا معنی ہوگا نہیں ذکر کیا، نہیں پڑھا. اسم اللہ علیہ، اسم اللہ علیہ، اسم اللہ، اللہ کا نام. اسم اللہ کا معنی کیا ہوا؟ اللہ کا نام، یعنی بسم اللہ. علیہ اس پر، علیہ اس پر یعنی وضو پر، یعنی وضو کرنے سے پہلے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت بیان کرتے ہیں، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا وضوء، وضو نہیں ہوگا. لا وضوء، وضو نہیں مانا جائے گا یا وضو نہیں ہوگا. لمن لم يذكر اسم اللہ علیہ، لمن اس شخص کا، لمن اس آدمی کا، اس شخص کا. لم يذكر اسم اللہ، کہ اللہ کا نام جس نے نہیں لیا. لم يذكر نہیں ذکر کیا، نہیں پڑھا، نہیں لیا. اسم اللہ، اللہ کے نام کو. علیہ اس پر یعنی وضو پر، یعنی جو آدمی وضو سے پہلے بسم اللہ نہ پڑھے اس آدمی کا وضو نہیں ہوگا. لا وضوء، اس آدمی کا وضو نہیں ہے. لمن لم يذكر اسم اللہ علیہ، جو شخص بسم اللہ وضو پر نہ پڑھے، یعنی وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ کا اہتمام نہ کرے، ایسے آدمی کا وضو نہیں ہوگا. یہ حدیث ہے اور صحیح روایت ہے. اخرج احمد، امام ابن حجر عسقلانی کہتے ہیں، اخرج احمد، اس حدیث کو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے، یعنی مسند احمد جو ان کی کتاب ہے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی، اس میں یہ روایت موجود ہے. وَأَبُو دَاؤُودَ، اور یہی روایت ابو داؤد کی ہے، یعنی سنن ابو داؤد کے اندر بھی روایت موجود ہے. وَابْنُ مَاجَه، وَابْنُ مَاجَه، اور ابن ماجہ کی بھی یہ روایت ہے، یعنی ابن ماجہ رحم اللہ نے بھی اس حدیث کو بیان کیا ہے. وَابْنُ مَاجَه، حاف ساکن رہے گا، اکثر لوگ اس کو تا کے ساتھ پڑھتے ہیں، وَابْنُ مَاجَتَه، یہ صحیح نہیں ہے. وَابْنُ مَاجَه، ہاں پہ یہ ہاں کے ساتھ ہے.
بإسناد ضعيف، ضعيف سند کے ساتھ ہے، یعنی جو روایت ہے مسند احمد وغیرہ کی اور جہاں یہاں پہ نام ذکر کیا گیا ہے، حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ کہتے ہیں بإسناد ضعيف، حدیث ضعیف ہے، حدیث ضعیف یعنی سند کمزور ہے، اوریجنل نہیں ہے، ضعیف سند کے ساتھ یہ روایت مروی ہے. والترمذي عن سعيد بن زيد وابي سعيد نحوه، یہی روایت جو ابھی ہم یہاں پڑھ رہے ہیں، لا عضو لمن لم يذكر اسم الله عليه، کہتے ہیں کہ یہی روایت امام ترمذی رحمہ اللہ نے بھی بیان کی ہے، لیکن سند میں نام الگ ہے. یہاں پہ ابو ہریرہ سے روایت ہے، لیکن ترمذی کی جو روایت اس میں کس سے ہے؟ عن سعید بن زید وابی سعید، یہی روایت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. نہ وہ اسی طرح یعنی ابھی جو روایت پڑھے ہیں وہی روایت ابو سعید خدری سے اور سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے. وقال احمد، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کے سلسلے میں کہتے ہیں لا يثبت فيه الشيء، لا يثبت فيه شيء، لا يثبت ثابت نہیں ہے، لا يثبت ثابت نہیں ہے، شيء کوئی چیز، فيه اس میں، لا يثبت فيه شيء اس بارے میں کوئی چیز ثابت نہیں ہے، اس بارے میں کوئی چیز ثابت نہیں ہے. یعنی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے نزدیک یہ روایت کیا ہے؟ سند کے اعتبار سے کمزور ہے، سند کے اعتبار سے روایت ضعیف ہے، اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ اس بارے میں کچھ بھی ثابت نہیں ہے، اس بارے میں کچھ بھی ثابت نہیں ہے، یعنی حدیث کیا ہے؟ ضعیف ہے. البتہ اہل علم نے تمام روایتوں کو تتبع اور غور و فکر کرنے کے بعد، جیسے شیخ البانی رحمہ اللہ ہے، انہوں نے اس روایت کو حسن قرار دیا ہے، یعنی روایت کیا ہے؟ قابل عمل ہے، یعنی عمل کے لائق ہے، حدیث پر عمل کیا جائے گا کہ بسم اللہ وضو سے پہلے پڑھا جائے گا، یہ پڑھنا ضروری ہے، یہ پڑھنا ضروری ہے، واجب ہے. اگر آدمی بھول جاتا ہے تو ربنا لا تواخذنا ان نسینا او اخطانا، کہ ہم جو بھول جاتے ہیں، غلطی کر بیٹھتے ہیں، اے ہمارے رب تو اس پر ہمارا مواخذہ مت کر، اس پر ہماری گرفت نہ کر، تو اللہ تبارک و تعالی بھول چوک کو معاف کرنے والا ہے. تو جو غلطی ہو گئی، بھول ہو گئی، آدمی نہیں پڑھ سکا، یاد نہیں رہا، تو اس پر کوئی چیز نہیں ہے، اللہ تعالی اس پر مواخذہ نہیں کرے گا، لیکن بسم اللہ کا پڑھنا شروع میں یہ ضروری ہے، وضو کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھا جائے گا، یہ پڑھنا ضروری ہے. اگر بھول جاتے ہیں، یاد نہیں رہا، بھول گئے، تو ایک مسئلہ الگ ہے، لیکن وضو سے پہلے بسم اللہ کرنا ضروری ہے. اور یہی بات حدیث میں بتائی گئی ہے، وضو کا ادب جو یہاں پڑھایا جا رہا ہے کہ وضو کیسے کیا جائے گا، وضو کا طریقہ کیا ہے، وضو کے آداب کیا ہے، تو یہاں پر ایک بہت اہم چیز ہے کہ وضو شروع کرنے سے پہلے، ہاتھ دھلنے سے پہلے، ہم اپنی زبان سے بسم اللہ پڑھیں، اپنی زبان سے بسم اللہ پڑھیں. بہت سارے لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم اتنا پڑھتے ہیں، اتنا پڑھنے کی ضرورت نہیں، یہ ثابت نہیں ہے. صرف اور صرف کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ. ہاتھ دھلنے سے پہلے ہم اپنی زبان سے بسم اللہ پڑھیں، یہ نہیں کہ ہم اپنے دل میں بسم اللہ پڑھیں، یہ کوئی ذکر نہیں ہے. آدمی کی زبان سے وہ لفظ نکلنا چاہیے، بسم اللہ ادا ہونا چاہیے، اس کو ذکر کہتے ہیں. آدمی بیٹھا ہے، ہوٹ اور زبان حرکت نہیں کر رہی ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں ذکر کر رہا ہوں، یہ شریعت کی زبان، یہ شریعت کے نگاہ میں ذکر نہیں ہے. ذکر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آدمی کا ہوٹ اور زبان حرکت میں آئے. تو بسم اللہ پڑھنا ہے، زبان سے پڑھنا ہے، دل سے نہیں پڑھنا ہے. حدیث کا ترجمہ پھر دیکھیے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا عضو لمن لم يذكر اسم اللہ علیہ، اس آدمی کا وضو نہیں ہوگا، لمن لم يذكر اسم اللہ علیہ، جس نے اللہ کا نام نہیں لیا، یعنی بسم اللہ نہیں پڑھا ہے وضو پر. اخرج احمد، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس حدیث کو بیان کیا ہے، و ابو داؤد، امام ابو داؤد نے بیان کیا ہے، و ابن ماجہ، امام ابن ماجہ نے بیان کیا ہے، اس نادن ضعیف، ضعیف سند کے ثانی روایت کیا ہے؟ ضعیف ہے.
یعنی ان محدثین کے نزدیک. والترمذی عن سعید بن زید و ابی سعید الخدری نحوه، یہی روایت امام ترمذی نے ابو سعید خدری سے اور سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہما سے نقل کیا ہے، نحوه اسی طرح. وقال احمد، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اس حدیث کے بارے میں کہتے ہیں، لا يثبت فيه شيء، اس کے بارے میں کوئی چیز ثابت نہیں ہے، یعنی اس حدیث کے بارے میں کوئی چیز ثابت نہیں، یعنی اس کے نزدیک یہ روایت کیا ہے، ضعیف ہے. على كل حال یہ روایت سند کے اعتبار سے حسن درجے تک ہے، علامہ الباری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو حسن قرار دیا ہے، لہذا یہ روایت قابل عمل ہے. وضو شروع کرنے سے پہلے، ہاتھ دھلنے سے پہلے آدمی اپنی زبان سے بسم اللہ پڑھے، صرف اور صرف بسم اللہ پڑھے. حدیث کا مستفاد یہی ہوا کہ وضو شروع کرنے سے پہلے اپنی زبان سے بسم اللہ پڑھنا چاہیے، یہ پڑھنا ضروری ہے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو، آپ کو اور سارے مسلمانوں کو سنت کی روشنی میں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.